تو یہ ہے وہ گاؤں ریپٹ شریف. تو اس کے بارے میں ہم آج آپ کو انفارمیشن دیں گے, ریپٹ شریف اصل میں ہے کیا اور یہ کیوں اتنا مشہور ہے. اس کی دوسری طرف جب لنگر تیار ہو رہا ہے ادھر کناٹ لگائی ہوئی ہے اور یہ ساتھ آ گیا فلٹر. بھائی صاحب چیک سونا مرشد میرا سونا جو کھیلے